पी टी आई मार्च। हुकूमत ने 2 प्लान तैयार कर लिए। प्लान ए में शुरका को श्रीनगर हाईवे से आगे नहीं जाने दिया जाएगा। प्लान बी में काफिले को अटक के करीब रोकने की मंसूबाबंदी। मोटरवे और जीटी रोड को कंटेनर लगाकर बंद किया जाएगा। क़यादत की गिरफ्तारी के लिए लिस्टें बना ली गईं। इस्लामाबाद इंतजामिया भी मुतहरिक तजावीज़ वज़ारत दाखिला को इरसाल 22,000 एहलकार तैनात करने का प्लान। दीगर सूबों से भी नफरी तलब, आंसू गैस के 15,000 शेल और कैदियों वाली 100 वैन भी मंगवाने की तजवीज़। वफाकी काबीना का इजलास आज तलब। PTI मार्च से निमटने की हिकमत अमली तय की जाएगी। वज़ीर आज़म ने भी वज़ारत दाखिला से प्लान तलब कर लिया। 4 गाड़ियां गिरफ्तारी के लिए आई। शेख रशीद का दावा, घबराने वाला नहीं हूँ, लॉन्ग मार्च में पूरे रावलपिंडी के साथ पहुंचूंगा। साबिक वफाकी वजीर का पैगाम, लाहौर पुलिस ने मेरे घर पर छापा मारा, हम्माद असर का ट्वीट। असम्बली तहलील नहीं होगी। हुकूमत के 3 बड़ों में इत्तफाक। मुश्किल वक्त का इत्तेहादी मिलकर और डटकर मुकाबला करेंगे। पाकिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए कुछ मुश्किल फैसले करने होंगे। शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी और फजलुर रहमान में मुशावरत। इमरान खान के धरने से नुकसान नहीं होगा, रहनुमाओं की गुफ्तगू। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास, लॉन्ग मार्च पर गौर, हर फैसले में आसिफ जरदारी को साथ रखा जाए। इंतखाबी इस्लाहात का बिल मंजूर कराया जाए। चेयरमैन नैब की तैनाती के लिए मुशावरत का आगाज़ किया जाए। नवाज शरीफ का मशवरा, फ्रेश मैंडेट, अवामी मसाइल का हल। मरियम नवाज की तजवीज़, बड़े शहरों में मज़ीद जलसे करने का फैसला। रास्तों की बंदिश, गिरफ्तारियों के खिलाफ तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आज समाअत करेंगे। चीफ कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और IG को फरीक बनाया गया। लॉन्ग मार्च रोकने के लिए विफाक से कोई पैगाम नहीं मिला। पुलिस कानूनी जिम्मेदारी पूरी करेगी। अमन व अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाया जाएगा। IG खैबर पख्तूनख्वा मौसम जह अंसारी। इस्लामाबाद में धरने की इजाज़त मिल गई। फवाद चौधरी का दावा, इदारों ने फैसला किया है कि सियासी सूरत हाल जमातें खुद देखें। हुकूमत को 2-3 माह दिए तो मुल्क डूब जाएगा। सरकार ने 700 रहनुमाओं और कारकुनों की गिरफ्तारियों के लिए लिस्टें बना लीं। PTI रहनुमा। इमरान खान उसने मुख्तलिफ जलसों में न्यूट्रल के मतलब कहा कि न्यूट्रल कोई नहीं होता, न्यूट्रल तो सिर्फ जानवर होते हैं। उसने कहा है कि मैं उम्मीद करता हूं कि जो एस्टेब्लिशमेंट है वो न्यूट्रल रहेगी। अब कौन सी उसकी बात पे एतबार किया जाए? ये बाकायदा एक मंसूबे के तहत जो है झूठ बोलता है। इमरान खान का हर रोज नया बयानिया आ जाता है। न्यूट्रल एस्टेब्लिशमेंट से मुतालिक बयान बदलते रहते हैं। PTI चेयरमैन जुमलेबाजी के डर से कौमी असम्बली नहीं आते थे। अपोजिशन लीडर राजा रियाज की तनकीद की रोशनी में इस्लाह करेंगे। ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। इमरान खान मखसूस लॉबी के लिए काम कर रहे हैं। नया फितना खड़ा करने के लिए लॉन्ग मार्च का ऐलान किया। हुकूमत को सख्त से सख्त इक़दाम उठाना चाहिए। अपोजिशन लीडर राजा रियाज का इजहार ख्याल। इंतखाबी इस्लाहात पर PTI को तजावीज़ भेजने की दावत। इमरान खान के बगैर प्रोटोकॉल पेशावर के इलाके सदर बाजार आमद, लोगों में घुल मिल गए। शहरियों के साबिक वज़ीर आज़म के साथ सेल्फियां, हक में नारेबाजी। ट्रंप इंतजामिया के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे थे। बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन नामालूम वजूहात पर हमसे नाखुश थे। डोनाल्ड ट्रंप को बरतरफ करना चाहिए। इमरान खान का अमरीकी TV को इंटरव्यू। अमरीकी सफीर ने 4 साल बाद पाकिस्तान में जिम्मेदारियां संभाली। दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात को मजीद मजबूत करने पर काम करूंगा, डोनाल्ड ब्लूम।
آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور سعودی ولی عہد کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، فرمانروا شاہ سلمان کی خیریت دریافت کی، صحت یابی کے لیے دعا، دونوں ملکوں کے تعلقات کے متعلق بھی تبادلہ خیال۔ قوم کے 2 سپوت مادر وطن پر قربان، شمالی وزیرستان کے علاقے میر علی میں ملٹری پوسٹ پر دہشت گردوں کی فائرنگ، 2 جوان شہید، سیکیورٹی فورسز کا سرچ آپریشن۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس، نئے مالی سال کے بجٹ اور سالانہ ترقیاتی پروگرام کے خد و خال پر غور، عام آدمی پر کسی قسم کا بوجھ نہیں ڈالا جائے گا، حمزہ شہباز کی غریب طبقات کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دینے کی ہدایت۔ تحریک عدم اعتماد بی اے پی کا دستخط کرنے والے ارکان کو نوٹس، اقدام پر تحفظات کا اظہار، تحریک واپس نہ لی تو آرٹیکل 63A کے تحت کارروائی کی جائے گی، عبدالقدوس بزنجور۔ عمران خان اور شوکت ترین جو انہوں نے لکھا ہوا معاہدہ IMF سے کیا ہے، اس کے تحت 100 روپے سے زیادہ پیٹرول کی قیمت بڑھنے کی ہے اور 150 روپے سے زیادہ ڈیزل کی قیمت بڑھنے کی ہے، لیکن میرے وزیر اعظم نے یہ کہہ دیا ہے کہ اس قوم کے لوگ متحمل نہیں ہو سکتے اس قسم کی پرائز بڑھانے پہ، تو میں IMF کے پاس جاؤں گا اور میں نے کہوں گا کہ ہاں میں یہ مانتا ہوں کہ شوکت ترین نے وزیر خزانہ کی حیثیت سے معاہدہ کیا ہے، لیکن اس وقت یہ قوم اس کی متحمل نہیں ہو سکتی، لہذا مجھے تھوڑا سا بریک دیا جائے۔ پیٹرول مہنگا نہیں کر سکتے، حکومت کا IMF سے مزید وقت لینے کا فیصلہ، عمران خان اور شوکت ترین نے پیٹرول 100 روپے فی لیٹر قیمتیں بڑھانے کا معاہدہ کیا، حلفاً کہتا ہوں سابق وزیر خزانہ جھوٹ بول رہے ہیں، بتائیں کہاں پیسے چھوڑ کر گئے، مفتاح اسماعیل کی روحہ روانگی سے پہلے گفتگو۔ پاکستان اور IMF کے درمیان پالیسی مذاکرات کا آغاز، بات چیت 25 مئی تک جاری رہے گی، حکومت اگلے مالی سال کے لیے بجٹ ترجیحات سے آگاہ کرے گی، مالیات ادارے کا توانائی کے شعبے میں سبسڈی ختم کرانے کا دباؤ۔ عوام کو سستے داموں گیس کی فراہمی یقینی بنائیں گے، ذخائر آہستہ آہستہ کم ہو رہے ہیں، لانگ ٹرم پلاننگ ناگزیر ورنہ کھینچا تانی میں کچھ نہیں بچے گا، وزیر مملکت مصدق ملک۔ قرض لینا اور دینا مزید مہنگا، شرح سود میں 1.5% اضافہ، پالیسی ریٹ 13.75% پر پہنچ گیا، مہنگائی اور بین الاقوامی ادائیگیوں کے زور کے باعث اضافہ کیا گیا، اسٹیٹ بینک۔ لگژری امپورٹڈ اشیاء پر پابندی بھی ڈالر کی اڑان روکنے میں ناکام، انٹر بینک میں مزید 80 پیسے مہنگا، 200 روپے 94 پیسے پر بند، نئی حکومت آنے کے بعد قدر میں 18 روپے اضافہ ہوا۔ چودھری شجاعت کا مشال ملک سے رابطہ، بھارتی حکومت یاسین ملک کو فوری رہا کرے، ایسے ہتھ کنڈوں سے کشمیریوں کے جذبہ آزادی کو نہیں دبایا جا سکتا، سابق وزیر اعظم۔ وفاقی کابینہ کی سرکولیشن سمری کے ذریعے حج پالیسی کی منظوری، سرکاری اسکیم کے تحت اخراجات کا تخمینہ 9 لاکھ روپے رکھا گیا، پاکستان سے 81,132 افراد جائیں گے۔ PIA کا 31 مئی سے حج آپریشن شروع کرنے کا پلان، لاہور، کراچی، اسلام آباد سمیت 8 شہروں سے پروازیں چلیں گی، 297 فلائٹ شیڈیول ہیں، وزیر ہوابازی سعد رفیق کی بریفنگ۔ پانی دستیابی کی صورتحال خطرناک، قحط نظر آ رہا ہے، کمی کی بڑی وجہ نئے ڈیمز کا نہ بننا ہے، صوبوں کے درمیان واٹر ایشوز مشاورت سے حل کریں گے، خورشید شاہ کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ سستی بجلی کی جانب ایک اور قدم، منگلا پاور اسٹیشن کے 2 یونٹس کی اپ گریڈیشن مکمل، صلاحیت 200 سے بڑھ کر 270 میگا واٹ ہو گئی، پیداوار شروع، USAID کی مشن ڈائریکٹر کا پروجیکٹ کا دورہ۔ لاہور، فیصل آباد، وکاڑا، رینالہ خورد میں بادلوں کی مستی، برستی بوندوں نے سما باندھ دیا،
خشک سالی کے شکار چولستان میں بھی باران رحمت، شہریوں کے چہرے کھل اٹھے۔ رانا عبدالوحید کا آخری منٹ میں شاندار گول۔ ایشیا ہاکی کپ میں پاکستان اور بھارت کا مارکا 1-1 سے برابر۔ گرین شرٹس دوسرا میچ آج میزبان انڈونیشیا کے خلاف کھیلے گی۔ ویسٹ انڈیز کا دورہ پاکستان، 16 رکنی قومی اسکواڈ کا اعلان۔ بابر اعظم کپتان، شاداب خان نائب کپتان، محمد رضوان، شاہین افریدی، حسن علی ٹیم میں شامل۔ 3 ون ڈے میچز کی سیریز کا آغاز 8 جون سے ہوگا۔ پاکستان سری لنکا ویمن T20 میچز کا آج سے کراچی میں آغاز۔ ٹرافی کی رونمائی میں دونوں کپتانوں کی شرکت۔ بسمہ معروف جیت کے لیے پرعزم۔